अस्सलाम वालेकुम। बे औलाद जोड़े जल्दी हाजिर हो जाएं, उनके लिए खुशखबरी है। बहुत गारंटी के साथ, कोई 100% कहता है तो मैं कहता हूँ 200% गारंटी के साथ गारंटी है उनकी कि बे औलाद जोड़े औलाद से माला माल हो जाएंगे। जो बे औलाद जोड़े हैं वो भी इस वीडियो को देखें, और जिनके पास औलाद है वो भी इस वीडियो को देखें, नेकी की खातिर कि वो देख कर आगे शेयर करें या किसी को बताएं कि उसका भी फ़ायदा हो। तो खुदारा इस वीडियो को लाजमी देखें, इस वीडियो से फ़ायदा उठाएं और हमारा इस मसाइल के हल के लिए जो बात समझ ना आई हो या जो भी मसाइल हो, आप व्हाट्सएप पे हमसे रब्ता कर सकते हैं। ये डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर लगा होगा। इंशाअल्लाह आपकी जो मुश्किल है ना, जो बे औलादी की वजह से आप इस वीडियो पे आए हैं, तो इंशाअल्लाह वो जल्द अज जल्द हल होने वाली है। आपने यकीन से और अपने ईमान से ये नुस्खा करना है तो इंशाअल्लाह आप बेटे से ही, अल्लाह की नेमत से ही माला माल हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी या हबीब अल्लाह। हम बढ़ते हैं अपने नुस्खे की तरफ। सबसे पहले जिन औरतों को मेंसेस का मसला है, उनको रुकावट है, मेंसेस ही नहीं होते तो फिर बच्चा कैसे पैदा होगा, तो आप तफसीली हालात के लिए अपने हस्बैंड बंदे को हमारे साथ व्हाट्सएप पे बात कराएं और हम तकरीबन उनका सारा मसला उनको सुनेंगे भी और बताएंगे भी इंशाअल्लाह। गारंटी के साथ ये नुस्खा है। तो मैं कहता हूँ कि बेहतर यही है कि उनके साथ बात करके ही बताया जाए। तो कुछ थोड़ा सा नुस्खा मैं आपको बता देता हूँ। ये चंद चीज़ें हैं। पहले नंबर पे जैतून का तेल है और इंजीर है और कलवंजी और शक, जो किक्कर के शक होते हैं ऊपर का छिलका, वो, और नीम के पत्ते और फटकड़ी और डिटोल। ये तकरीबन चंद चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, होना लाजमी है। तो फिर इनका तरीक़ाकार हमसे व्हाट्सएप पर रब्ता करके भी आप पूछ सकते हैं। इंजीर आपने सुबह खाली पेट 3 दाने रोज़ाना खाने हैं। जिनको मोशन का मसला हो वो 1 दिन छोड़ के 2 दिन छोड़ के खाए, और फिर भी उनको मोशन का मसला हो तो वो पानी में भगो के रात को रख दे, सुबह उठ के खाली पेट खाए। तो ये सबसे पहला नुस्खा है। और दूसरा, जैतून का जो तेल है वो अंदरूनी इस्तेमाल के लिए है। आपने कम अज़ कम चाय का जो छोटा चम्मच होता है, आधा चम्मच अंदरूनी इस्तेमाल के लिए वो अंदर पेशाब वाली जगह पे रखना है। तो जिस तरीके से भी आपको मुनासिब हो वो कर सकते हैं। तो ये हो गया इंजीर और जैतून के तेल। और दूसरी जो चीज़ है, कीकर हो गया, कीकर के शक जो छिलका होता है तने का, वो तकरीबन 1 पीस इतना सा हो, और नीम के पत्ते कम अज़ कम इतनी 1 मुट्ठ पत्तों की हो, और फटकड़ी कम अज़ कम 1 टुकड़ा कम से कम 10 ग्राम का हो, और कलवंजी 5 ग्राम
یہ ساری چیزیں آپ نے پانی میں پکانی ہیں۔ پھٹکڑی کو پہلے نہیں ڈالنا، کیکر کا چھلکا، کلونجی اور نیم کے پتے، یہ 3 چیزیں آپ نے پانی میں ڈال کر اس کو اتنا پکانا ہے کہ 5 کلو پانی ہو تو 2.5 کلو رہ جائے، آدھا پانی رہ جائے، جتنا بھی پانی آپ ڈالیں آدھا رہ جائے۔ اور جب یہ پک کر تیار ہو جائے تو اس میں پھٹکڑی ڈال کے اس کو مکس کر لینا ہے۔ پھٹکڑی اس میں مکس ہو جائے، پھر اس میں ڈیٹول کی 1 چمچی پانی کی اس میں مکس کرنی ہے۔ تو جب دیکھیں یہ آپ اس کو برداشت کر سکتی ہیں، لیڈیز کے لیے ہے کہ جب یہ برداشت کر سکتی ہیں پانی اس میں بیٹھنے کے لیے، تو ایک تانبیا یا کڑھائی یا کوئی چیز بھی ہو جس میں وہ پانی رکھ کے آپ اس میں بیٹھ جائیں۔ اور جب بیٹھنا ہے تو لمبے لمبے سانس بھی لینے ہیں، اس میں کم از کم 15 سے 20 منٹ بیٹھیں، نہیں تو آدھا گھنٹہ اس میں بیٹھیں، اور استنجا وغیرہ بھی اس میں کریں 2-3 دفعہ۔ تو یہ نسخہ اتنا مجرب ہے، اور جب یہ نسخے کا پروسیس کرنا ہے تو خدا را اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان دنوں میں پاک ہو کے درود و سلام کا ہدیہ بھی پیش کرنا ہے اور 5 وقت نماز بھی پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو اس نسخے سے اتنا فائدہ حاصل ہوگا کہ آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ واقعی وہ نسخہ بہت کمال تھا، ہم نے استعمال کیا ہے اور اس کا نتیجہ ہمارے سامنے ہے، اللہ نے ہمیں بیٹا عطا فرمایا ہے۔ تو یہ چند چیزیں آپ نے اکٹھی کر کے، آپ کو پھر بھی سمجھ نہ آ رہا ہو تو پھر ہم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے اپنے ہسبینڈ کو ہم سے بات کروا سکتے ہیں، اور ہم ان کو تفصیلاً جو بات سمجھ نہیں آئے گی ہم ان کو بتا دیں گے۔ تو انشاءاللہ یہ کرنے والا بچے سے مستفید ہوگا، اور جو بھائی دیکھ رہا ہے اس کو شیئر کرے کہ دوسروں تک یہ بات پہنچ سکے اور دوسرے بھی اس بات سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو انشاءاللہ یہ 100% گارنٹی نہیں ہے، 1000% گارنٹی ہے کہ بچہ ہوگا۔ اور ان پروسیس میں کم از کم یہ جو پانی میں بیٹھنے والا کام ہے، کم از کم 1 دن چھوڑ کے دوسرے دن روزانہ کریں، نہیں تو ہر تیسرے دن اس کو کریں۔ 40 دن تک یہ پروسیس کرنا ہے۔ انجیر کھانے والا بھی اور زیتون کا تیل اپنے پیشاب، چھوٹے پیشاب والی جگہ میں رکھنے والا کام، یہ سارے کام تقریباً 40 دن تک آپ نے کرنے ہیں۔ کوئی مسائل ہو تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم سے پوچھ سکتے ہیں ان کا صحیح طریقہ، ان کا کوئی ایشو ہو رہا ہے، ان کا استعمال کا طریقہ بھی، ان کا کسی ایشو کے حل کے بارے میں بھی آپ پوچھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ کو 1000% گارنٹی کے ساتھ بچہ اور بیٹا پیدا ہوگا انشاءاللہ۔ اور ان دنوں میں بندے کو بھی چاہیے کہ چائے کی چھوٹی چمچی روزانہ رات کو سوتے وقت زیتون کا تیل پیے، اور 1 سے 3 دانے روزانہ صبح خالی پیٹ انجیر بھی کھائے۔ ان کے بھی مردانہ جو جراثیم ہوتے ہیں وہ مضبوط ہوں گے اور طاقتور ہوں گے۔ اور کوشش کرے کہ 40 دن تک ہم بستری نہ کرنی ہے تو یہ استعمال کر کے، اس سے پہلے کرنی ہے تو 21 دن کے بعد 21ویں دن آپ ہم بستری کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو بیٹا ہی ہوگا گارنٹی سے۔ اور جن لوگوں کی بیٹیاں ہیں اور بیٹے پیدا نہیں ہوتے وہ بھی یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں
کہ انشاءاللہ شرطیہ ان کو بیٹا بھی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اچھی بات دوسروں تک شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رضا کے مطابق چلنے والا بنائے۔ صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔